अस्सलाम वालेकुम माइनस न्यूज़ और आज का व्लॉग। और आज हम बात करेंगे जो थरथली मची है बिलावल के ट्वीट के बाद से, और इस पर मुख्तलिफ राय जो है वो कायम की जा रही है। बतौर सहाफ़ी देखा जाए तो उन्होंने जो ट्वीट करके उसके चीदा चीदा खदोखाल भी सामने रख दिए कि मुमकिन तौर पर हर कोई चैमगोई कर रहा था कि 27वीं आइनी तरमीम में क्या होगा। तो सबसे पहले जो बात हुई, जो हुकूमती वज़ीर मुमलिकत भी हैं लॉ एंड जस्टिस के बैरिस्टर वकील मलिक, उन्होंने निजी टीवी से गुफ्तगू करते हुए कहा कि जो फील्ड मार्शल का ओहदा है उसे आइनी तहफ़्फ़ुज़ देना है और उसकी आइनी हैसियत मनवाना भी एक इस आइनी तरमीम का अहम जुज़ हो सकता है। अब देखने की बात यह है कि जब हम इसके मुख्तलिफ़ पहलुओं का जायज़ा लेते हैं तो हमें यह समझ आती है कि इससे जो सिविल मिलिट्री के ताल्लुकात जो कहा जाता है तवाज़ुन ख़ास तौर पर सिविल मिलिट्री ताल्लुकात में, और उसमें एक वसअत पैदा हो जाएगी, वाज़े तौर पर उसमें एक तब्दीली आ जाएगी। क्योंकि आर्टिकल 243 में तरमीम का मकसद जो आर्मी चीफ़ को फील्ड मार्शल का जो ओहदा है उसका आइनी तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करना है। तब यहाँ एक सवाल ये भी पैदा होता है कि जब से फील्ड मार्शल बनाया गया है सैयद आसिम मुनीर को, ख़ास तौर पर बुनियानुल मरसूस जो ऑपरेशन किया गया था मार्का हक के बाद से, तो अगर इसे अब आइनी जो कवर दिया जा रहा है तो इससे पहले इसकी क्या हैसियत थी, या फिर जब से उनको ये बनाया गया था फील्ड मार्शल तभी से ये नाफिजुल अमल हो जाएगा। एनीवेज़ इसके साथ साथ अगर ये तरमीम मंजूर हो जाती है, ये पहली दफ़ा हो जाएगा कि फ़ौज में एक सुपीरियर ओहदा जो है वो आइन के अंदर तस्लीम हो जाएगा, और इससे फ़ौज का जो इदारा है उसकी जो आइनी हैसियत है वो मज़ीद बढ़ जाएगी, उसका दायरा कार वसअत भी पैदा होगी, और ताकत का तवाज़ुन जो है वो सिविल मिलिट्री ताल्लुकात में वाज़े तौर पर एक तब्दीली भी आ जाएगी। दूसरा जो बड़ी बात हो रही है कि आइनी अदालतों और एग्जेक्टिव मजिस्ट्रेट का क़याम किया जाएगा, तो आइनी अदालतों का जो तस्वुर है एक नई सिमत की तरफ भी निशानदही कर रहा है, जो कि अदलिया की मौजूदा साख में नया जो अदालती ढांचा है, जो कि आइनी अदालत की बात हो रही है, वो मुतारिफ करवाया जा सकता है। और एग्जेक्टिव मजिस्ट्रेट पार की जो बहाली है ज़िली सतह पर, और सिविल इंतज़ामिया को अदालती और इख्तियारात देने के बराबर ये कंसीडर होगा, और जो 2001 में मुशर्रफ दौर में अगर आपको याद हो तो ये ख़त्म की गई थी। और ये इक़दाम अदलिया और इंतज़ामिया के दरमियान इख्तियारात की जो अलहदगी है उसके असूल पर असरअंदाज होता है। तो ऐसे लग रहा है कि अदलिया को एग्जेक्टिव के जो कहते हैं ना इख्तियारात, वो तफवीज़ किए जा रहे हैं। फिर अगर इसका अगला हिस्सा देख लें जिस पर बिलावल भुट्टो ने ट्वीट करते हुए वो जो कहते हैं ना 27वीं आइनी तरमीम अवाम पर आश्कार की है, तो चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी के मुताबिक तरमीम में NFC अवार्ड जो है सूबों का जो हिस्सा है उसके तहफ़्फ़ुज़ में तब्दीली। अब देखें कि क्या कम हो जाएगा या NFC बढ़ाया जाएगा। जो मौजूदा हालात हैं, अगर ये सूबों का शेयर 50 रुपीज़ पहले नवा जो 9th जो NFC था उसमें था, तो क्या अब क्या होगा, या उसको कम किया जाएगा, और क्या सूबे इतनी आसानी से मान जाएंगे कि NFC का शेयर जो है वो चेंज हो जाए। और तालीम और आबादी की मनसूबाबंदी को दोबारा जो है वो वफाक के अंडर लाने की भी तजवीज़ जो है वो शामिल है इसमें। और इसके साथ साथ 18वीं तरमीम के बाद से सूबे को मिलने वाले जो इख्तियारात हैं वो वापस चले जाएंगे, जिसे सूबे खसूसन सिंध और खैबर पख्तूनख्वा में एक सामना करना पड़ सकता है मुखालफत का। लेकिन अब ये देखना है कि मौजूदा सेटअप में जिस तरह से पीपल्स पार्टी भी मुकम्मका की हुकूमत वाला जो कहते हैं ना फॉर्मूला वो लगा के खेल रही है। इससे पहले हमने देखा था कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की सदर ज़रदारी से एक अहम मुलाकात भी हुई थी। आज जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी हैं, चेयरमैन हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, उन्होंने ये ट्वीट की है। उन्होंने कहा है कि सदर ममलिकत जो दोहा के दौरे पर हैं, जब वो वापस आएंगे तो फिर CAC का इजलास पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 6 नवंबर को तलब कर लिया है, और उसमें ये सारी चीज़ें ज़ेर बहस आएंगी जो बात हो रही है। अगर आपको याद हो कि बिलावल भुट्टो की एक मुलाकात हुई थी मौलाना फजलुर रहमान से, वो भी इसकी अक्कास थी। हमने अपने व्लॉग में तब भी बात की थी कि 27वीं आइनी तरमीम का ये शाखसाना हो सकता है। फिर इसके साथ साथ अगर हम सियासी मुज़ामरात की बात कर लें, तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पीपल्स पार्टी से हमायत की दरख्वास्त करना, और इसके साथ साथ हुकूमत को पार्लियामेंट में तरमीम के लिए 2/3 अक्सरियत में अगर पीपल्स पार्टी साथ नहीं देती है तो फिर मुश्किलात आ सकती हैं। इसके साथ साथ पीपल्स पार्टी के लिए ये फैसला मुश्किल होगा, क्योंकि उन्होंने माजी में 18वीं तरमीम के ज़रिए सूबाई खुद मुख्तारी की जो ख़ास तौर पर सियासी सरमाया लगाया था, और वो एक ऑनरशिप के तौर पर लेते हैं 18वीं तरमीम को, उसका अब क्या होगा। और अगर पीपल्स पार्टी हमायत कर देती है तो उसे अपने नज़रियाती मौक़िफ़ में बड़ी तब्दीली जो है वो लाना होगी। और क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसके लिए तैयार हो चुकी है? क्योंकि हम देख रहे हैं जिस तरह से PMLN को तनकीद का निशाना बनाया जाता है कि आपने वोट को इज़्ज़त दो का नारा लगाया था, लेकिन एंड पे आपने क्या किया, आपने अपनी इक़्तिदार के लिए आपने हर कंप्रोमाइज़ किया। और जो हमें एक मुज़ाहमत की सियासत है जो कि ये पार्टीज़ क्लेम करती थी, PMLN, ANP और पीपल्स पार्टी खसूसन,
تو ہمیں نظر آیا کہ وہ پاکستان تحریک انصاف نے چن لی، اور ان کی سیاسی مزاحمت وزیر اعظم عمران خان جو سابق تھے ان کو جب سے ہٹایا گیا اپنے پی ایم شپ سے، تب سے اب تک ان کی جو سٹرگل ہے وہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں ایک انہوں نے ہسٹری رقم کر دی ہے۔ دوسرا اگر ہم بات کر لیں جو ممکنہ طور پر جو آئینی ماہرین ہیں وہ جو اس پر بات کر رہے ہیں، تو اپوزیشن جماعتیں ممکنہ طور پر اس ترمیم کو طاقت کا ارتکاز اور سول سپریمیسی کے اصول سے انحراف قرار دیں گی۔ خاص طور پر ہم نے دیکھا ہے کہ آج پاکستان تحریک انصاف کے تقریباً جو لیڈرشپ ہے انہوں نے مسترد کیا، اسد کیسر کا بھی اس حوالے سے ٹویٹ آیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ فوجی عہدے کو آئینی تحفظ دینا سیاسی اور آئینی حلقوں میں یہ ایک بڑی ڈیبیٹ جو ہے وہ شروع ہو گئی ہے۔ اب کیا ہوگا؟ کیا کوئی وائس چیف جو ہے وہ لگایا جائے گا؟ کمانڈر ان چیف جو ہوں گے وہ فیلڈ مارشل سید آصم منیر جو ہیں وہ بننے جا رہے ہیں، اور خاص طور پر سندھ اور خیبر پختونخوا میں پر جو اختیارات واپس لینے کا ایک الزام لگ سکتا ہے اس 27ویں ترمیم کے بعد، اس کی کیا صورتحال نکلے گی؟ کیونکہ عام عوام تو خاص طور پر یہ تنقید بھی کرتی ہے کہ مائنز اینڈ منرلز اور خاص طور پر جو وسائل ہے صوبوں کے پاس، وفاق اپنے اختیار کے تحت ان کو استعمال کرنا چاہتا ہے، تو شاید 18ویں ترمیم میں جو اختیارات دیے گئے تھے وہ واپس لینے کی بھی تیاری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ 27ویں ترمیم کی سمت ہمیں واضح طور پر جو طاقت کا مرکز ہے وہ سینٹر کی طرف واپس لوٹتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، جو کہ 18ویں ترمیم میں پیپلز پارٹی بھی دعوے کیا کرتی تھی کہ ایسا نہیں ہے، اور یہ پاکستان کے آئینی اور سیاسی نظام میں ایک بنیادی تبدیلی ثابت ہوگی جو سول ملٹری توازن اور عدلیہ کی ساخت اور خاص طور پر جو سیاسی ڈھانچہ ہے اس کو متاثر کرے گی۔ اب ان ساری صورتحال میں ایک چیز نظر آ رہی ہے کہ کمانڈر ان چیف جو اگر ایک عہدہ کریٹ ہو جاتا ہے اور فیلڈ مارشل سید آصم منیر اس کی کمان سنبھال لیتے ہیں، تو کیا کوئی وہ وائس چیف لگائیں گے؟ نہیں لگائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان میں جو ایک وہ طاقت کا توازن ہے نا وہ بھی ہمیں تبدیل ہوتا نظر آتا ہے، اور اگر پاورز جو ہے وہ صدر کے پاس چلی جاتی ہیں تو کیا کوئی اور بااثر شخصیت جو ہے وہ صدر بن جائے گی، اور کیا پاکستان کا نظام مستقبل میں کوئی صدارتی نظام کی طرف بھی جا سکتا ہے؟ اور پھر اس کے لیے کیا ایسے ہوگا؟ کیونکہ جس طرح سے ہم پاکستان کے حالات و واقعات کے پیش نظر ایویلویٹ کرتے ہیں، تجزیہ کرتے ہیں کہ پاکستان ایک سیکیورٹی سٹیٹ ہے، تو کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ کوئی ایسی شخصیت جو ہے وہ آنے والے دنوں میں پاکستان کا صدر کا عہدہ سنبھالنے جا رہی ہے جو کہ پاکستان کے اندرونی اور بیرونی محاذوں اور سیکیورٹی کے چیلنجز کو مد نظر رکھتے ہوئے، کیونکہ ایک فرنٹ انڈیا کی طرف کھلا ہوا ہے، دوسرا فرنٹ افغانستان کے ساتھ ہے۔ آج DGI نے واضح طور پہ کہہ دیا ہے کہ جو افغانستان کی کنڈیشنز ہے وہ ہمیں میٹر نہیں کرتی، ہمیں پاکستان کی سالمیت اور تحفظ میٹر کرتا ہے۔ افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف دہشت گردی کے لیے بالکل استعمال نہیں کی جائے گی۔ انہوں نے اس بات کی بھی نفی کی کہ جو پروپیگنڈا کیا جا رہا تھا کہ افغانستان سے خاص طور پر افغانستان کی جانب سے جو کہا گیا ہے کہ ڈرونز جو ہیں وہ کوئی امریکہ کی ماں پر پاکستان نے کوئی سپیس دے رکھی ہے یا ڈرون اٹیک کیے جا رہے ہیں، اس کو بھی انہوں نے رد کر دیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک وہ قیدی 804 بھی ہے جو کہ اسیر اڈیالہ بھی ہے، جو کہ عدلیہ تحریک تحفظ آئین پاکستان کی جنگ بھی لڑ رہا ہے، اس کے شانہ پشانہ ہمیں نظر آتا ہے کہ بہت سارے اور لوگ بھی ہیں، شاہد خاقان عباسی بھی ہیں، محمود اچکزئی بھی ہیں، اور کہیں نہ کہیں اگر مولانا فضل الرحمان 27ویں آئینی ترمیم میں حکومت کے اتحادی کے طور پر شامل نہیں ہوتے اور ANP سینٹ میں ساتھ نہیں دیتی ہے، تو پھر 64 ممبرز JUFA اور ANP کے بغیر حکومت کے پاس نہیں ہے، وہ یہ ترمیم وہاں سے نہیں کرا سکتی ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ حکومت کیا بارگین کرے گی پولیٹیکل لیڈرشپ کے ساتھ، اور کیا جو رول آف لاء کی جنگ عمران خان لڑ رہا ہے، کیا ایسا ہوگا کہ آنے والے دنوں میں پریکٹیکلی لائک کسی سیٹ پر نظر آتے ہوئے، چاہے وہ صدر کی سیٹ ہوگی یا کوئی اور، کیا عمران خان کی واپسی سیاست میں اس طرح سے ہو سکتی ہے؟ کیونکہ اگر ہم دیکھیں اسیر اڈیالہ نے ایک بات یہ بھی کہی تھی کہ لوگ اس نظام سے جو ہے وہ تنگ آ چکے ہیں، وہ تھک چکے ہیں، مطلب کہ یہ ڈیلیور نہیں کر پا رہا ہے، گورننس اچھی نہیں ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ جس طرح سے عوام میں پاپولیرٹی کے سینس میں بات کر رہی ہوں کہ جس طرح سے ایک میجورٹی جو ہے وہ عمران خان کی سپورٹ میں ہے۔ ابھی حالیہ ہم نے خیبر پختونخوا کا وزٹ کیا ہے، وہاں پر جو گراؤنڈ کی صورتحال ہے، اگر دوبارہ ابھی یا کبھی بھی الیکشن ہوں گے تو یہی کہا جا رہا ہے، کیونکہ عوام کا دل جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ دھڑک رہا ہے۔ یہ ایک ہم دیکھ رہے ہیں کہ شاید جب بھٹو کا دور تھا تب تو ہم شعبہ صحافت میں نہیں تھے، شاید دنیا میں بھی نہیں تھے، 1971 بڑی پرانی بات ہے، لیکن اب جو ہم دیکھ رہے ہیں یہ ساری مزاحمت کی سیاست، تو ایک نظر آ رہا ہے کہ قیدی نمبر 804 کی سیاست جو ہے وہ ابھی تک اور اس کا بیانیہ جو ہے وہ پنپ رہا ہے، اور اب دیکھنا ہے کہ ادارے سیاسی طور پر اس کو کس طرح سے مینیج کرتے ہیں۔ ظاہر ہے پاکستان کا ایک بڑا صوبہ خیبر پختونخوا ہے، کچھ لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ شاید عمران خان کی پاپولیرٹی وہاں تک ہے، لیکن 8 فروری کے الیکشن سے ثابت کر دیا تھا کہ یہ صرف جو ہے پاپولیرٹی خیبر پختونخوا تک نہیں ہے بلکہ پورے ملک میں پھیل چکی ہے ایک وائرس کی طرح۔ تب دیکھنا یہ ہے کہ یہ وائرس جو ہے یہ کس طرح سے سیاسی
افہام و تفہیم سے کنٹرول ہوگا یا نہیں ہوگا، اور آنے والے دنوں میں کون با اثر صدر پاکستان بننے جا رہا ہے۔ فار مور ڈیٹیلز ہمارا جو مائنس نیوز ہے اسے فالو کرتے رہیے، سبسکرائب کیجئے۔ آپ کا جو فیڈ بیک ہے وہ ہمارے لیے موٹیویشن اور انکریجمنٹ ہے۔ تھینک یو سو مچ، ہمارے چینل کو آپ فالو کرتے ہیں۔